प्यारे बच्चों, सलाम व आदाब। आज हम पढ़ेंगे एक नई नज़्म जिसका नाम है फ़लस्तीनी बच्चे के लिए लोरी। इस नज़्म का नाम है फ़लस्तीनी बच्चे के लिए लोरी। तो लोरी सुनाना एक मुहावरा है जिसे बच्चे जब रोते हैं तो माएँ गीत गा गा करके बच्चों को सुलाते हैं। तो यहाँ शायर का इससे क्या मुराद है? यहाँ शायर का नाम है फैज़ अहमद फैज़। यहाँ मुराद ये है कि शायर अपनी नज़मों में इस तरह की बातें कहते हैं ताकि वो शायर अपनी ज़बान में उन बच्चों के नाम जिनके माँ बाप भाई बहन अपने मुल्क की आज़ादी की जद्दोजहद में शहीद हो गए, उनके जो बच्चे हैं शायर अपनी ज़बान में गीत सुना करके उन्हें लोरी सुना रहे हैं। इस नज़्म का जो पस मंज़र है, बैकग्राउंड है, वो क्या है, असल थीम क्या है, कहना क्या चाहता है इसमें शायर? इस नज़्म में फ़लस्तीन की जंग आज़ादी में शहीद होने वालों को याद किया गया है। ठीक है, बच्चे के माँ बाप भाई और बहन सब शहीद हो चुके हैं। शायर बच्चे को तसल्ली दे रहा है और मुस्कुराने की तलक़ीन कर रहा है। यहाँ शायर ने बड़े ख़ूबसूरत अंदाज़ में हर एक की शहादत का ज़िक्र किया है। माँ के लिए शायर कहता है कि तेरी अम्मी की आँख लगी है। आँख लगना से मुराद यहाँ अबदी नींद सोना है, हमेशा की नींद सोना है, यानी इस दुनिया से चले जाना है। इसी तरह अब्बा का ज़िक्र करते हुए शायर कहता है कि तेरे अब्बा ने गम से रुखसत ली है। गम से रुखसत ली है का मतलब अब दोबारा गम नहीं आएगी। मरने के बाद इंसान को खुशी और गम का कोई शऊर नहीं होता है, उसकी कोई परख नहीं होती है। इसलिए शायर कहता है कि उनके गम अब ख़त्म हो गए हैं। भाई का ज़िक्र करते हुए शायर कहता है कि वह दूर कहीं परदेस गया है। मुराद ये है कि इंतकाल करके इस दुनिया से चला गया है। इस तरह बहन के बारे में क्या कहता है कि उसका डोला पराए देश गया है। मुराद ये है कि इंतकाल करके इस दुनिया से चला गया है। यहाँ भी मुराद देश से मुराद दूसरी दुनिया यानी आक़िबत है, आखिरत है। अच्छा, इस नज़्म में सूरज और चाँद को इस्तिआरे के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। इस्तिआरा किसे कहते हैं हम ये भी जानेंगे। फ़लस्तीन की जंग आज़ादी में जो शहीद हुए, यहाँ उन्हें फ़लस्तीनी शहीदों को चाँद और सूरज कहा गया है। इस नज़्म का पैगाम ये है कि अगर हम वतन की राह में शहीद होने वालों की मौत को खुशी से कबूल कर लें तो वो शहीद होने वाली हमारी अपनी हस्ती में फिर से ज़िंदा हो जाते हैं। उनकी जुदाई का गम दूर हो जाता है। यानी जो वतन के लिए जो अपने आप की क़ुरबानी देते हैं, वो अगर क़ुरबानी दे चुके, उनकी शहादत हो चुकी, तो उनकी मौत में हम गम ना करें बल्कि ये सोचें कि वतन की राह में क़ुरबान हुए हैं तो हम ज़िंदा दिल रह सकते हैं। हमारा गम इस तरह से दूर हो सकता है, हम उसकी जुदाई से, उसके दुख से हम दूर हो सकते हैं। तो आइए आगे देखते हैं इस नज़्म में शायर ने किस अंदाज़ में फ़लस्तीनी बच्चे के लिए लोरी सुनाया है। फ़लस्तीनी बच्चे के लिए लोरी उन बच्चों के नाम जिनके माँ बाप भाई बहन अपने मुल्क की आज़ादी की जद्दोजहद में शहीद हो गए। जद्दोजहद का मतलब होता है कोशिश, मेहनत, मुसलसल मेहनत। मत रो बच्चे रो रो के अभी तेरी अम्मी की आँख लगी है। यहाँ आँख लगना से मुराद क्या है? सो जाना, नींद में आ जाना। और शायर ने यहाँ मुराद लिया है कि एक दुनिया से दूसरी दुनिया चला जाना, यानी उसकी अम्मी की वफ़ात हो चुकी है, उसके बावजूद शायर ने उसी लफ्ज़ को दूसरे अंदाज़ में कहा है कि अम्मी की आँख लगी है। मत रो बच्चे, मत रो बच्चे, कुछ ही पहले तेरे अब्बा ने अपने गम से रुखसत ली है। गम से रुखसत लेना, इसका भी मीनिंग है कि इस दुनिया से चला जाना, और इस तरह से हमेशा इस तरह से कोई गम नहीं आ सकता है उसके बाद। और चूँकि मौत के बाद खुशी और गम का कोई तसव्वुर नहीं होता है, इसीलिए शायर के अल्फाज में शायर ने कहा है कि मौत के बाद खुशी और गम की कोई कैफियत नहीं होती है। तो अपने गम से रुखसत ली है। यहाँ भी आज़ादी में की राह में बच्चे माँ बाप शहीद हो गए, तो शायर ने बच्चे को समझाने के लिए कहा है तुम्हारे माँ बाप शहीद नहीं हुए हैं बल्कि माँ की आँख लगी है और अब्बा गम से रुखसत ले चुके हैं। उसके बाद आगे कहा गया है कि मत रो बच्चे, तेरा भाई अपने ख्वाब की तितली पीछे दूर कहीं परदेस गया है।
اپنے خواب کی تتلی کے پیچھے دور کہیں پردیس کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پردیس چلا جانا مطلب ایک دنیا سے دوسری دنیا میں چلا جانا، شاعر نے بھی یہاں وہی مراد لیا ہے۔ یعنی شاعر نے بھائی کے مرنے کا، ماں کے مرنے کا، شہادت پانے کا، ابا کے شہادت پانے کا، سب کے بیان کو الگ الگ انداز میں بیان کیا۔ انسان ایک دنیا سے دوسری دنیا میں چلا جاتا ہے، شاعر نے اس کو الگ الگ لفظوں میں تعبیر کیا ہے۔ مت رو بچے تیری باجی کا ڈولا پرائے دیس گیا ہے۔ ڈولا جب بہن کی شادی ہو جاتی ہے، وہ دوسری جگہ چلی جاتی ہیں، تو یہاں ڈولا کا استعمال ہوا ہے۔ تو پرائے دیس یعنی دوسری دیس میں دوسری جگہ چلی گئی ہیں۔ تو شاعر نے یہاں امی کے لیے آنکھ لگنا، باپ کے لیے رخصت لے جانا، اور بھائی کے لیے دور کہیں پردیس چلا جانا، اور باجی کے لیے ڈولا پرائے پردیس گیا ہے، اس طرح سے خوبصورت الفاظ میں شاعر نے اس کو استعمال کیا ہے۔ اور آگے دیکھتے ہیں اس میں کیا ہے۔ مت رو بچے تیرے آنگن میں مردہ سورج نہلا کے گئے ہیں، چندرما دفنا کے گئے ہیں۔ مت رو بچے، امی، ابا، باجی، بھائی، چاند اور سورج، تو گر روئے گا تو یہ سب اور بھی تجھ کو رلوائیں گے۔ تو مسکائے گا تو سارے ایک دن بھیس بدل کر تجھ سے کھیلنے لوٹ آئیں گے۔ شاعر یہاں بچوں کو چپ کرا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ بابو، بچے مت رو، تیرے رونے سے ان لوگوں کو تکلیف ہوگی، یعنی تیرے والدین، تیرے بھائی، تیرے بہن کہیں اور نہیں گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ بہن کو یوں سمجھو کہ شادی کے بعد جو بہن جہاں چلی جاتی ہے وہاں چلے گئے ہیں، بھائی کو یوں سمجھو کہ پردیس چلے گئے ہیں، اس کے بعد ابا کو یوں سمجھو کہ ابا کے پاس ہمیشہ فیملی کے تعلق سے، خاندان کے تعلق سے، بال بچوں کے تعلق سے، اولاد کے تعلق سے ہمیشہ ان کو رزق کی تلاش میں ہمیشہ سرگرداں اور پریشان رہتے ہیں، ان کی سوچ و فکر میں رہتے ہیں، ہمیشہ غم میں رہتے ہیں۔ تو یوں سمجھ لو کہ تیرے ابا نے غم سے رخصت لے لیا ہے، اور والدہ جو ہے تمہاری سو گئی ہیں۔ مت رو بچے تیرے آنگن میں مردہ سورج نہلا کے گئے ہیں، چندرما دفنا کے گئے ہیں۔ سورج اور چندرما یہاں شاعر نے استعارے کے طور پر استعمال کیا ہے۔ تو یہاں استعارہ کسے کہتے ہیں؟ ایک لفظ یہاں استعارہ ہے۔ استعارہ کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ایک لفظ شعر ہے، مطلب اگر شعر کا مطلب جو اصل میننگ ہے، تو شعر کی اصل میننگ کیا ہوتا ہے؟ شعر کی اصل میننگ یہ ہوتا ہے کہ ایک جانور ہے جو خونخوار ہے، لیکن شعر کی ایک میننگ بہادری بھی ہے۔ تو جب شعر کی میننگ سے بہادری کا مطلب لیا جائے، کوئی انسان بہادر ہے، دلیر ہے، ٹھیک ہے، تو وہ آ رہا ہے، تو ہم کیا کہتے ہیں کہ دیکھو شیر آ رہا ہے، دیکھو دیکھو شیر آ رہا ہے۔ تو وہاں یہ مطلب ہوا کہ وہ شیر آدمی شیر بن کر کے آ رہے ہیں، آدمی کے اندر بہادری کی کیفیت ہے، بہت زیادہ بہادر ہے، تو ہم شیر سے بہادری کے معنی کو لے لیے۔ استعارے کا مطلب ہی ہوتا ہے قرض لینا، ادھار لینا، تو ہم نے شیر سے بہادری کا مطلب ادھار لے لیا، اسی لیے اس کو استعارہ بولتے ہیں۔ اس لفظ سے وہ میننگ کو ختم کر دیتے ہیں، اس سے جو بہادری کی میننگ نکل کر کے آتی ہے وہ ہم یوز کرتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، اسی کو کیا کہتے ہیں؟ استعارہ کہتے ہیں۔ اور یہاں جو مردہ سورج نہلا کے گئے ہیں اور چندرما دفنا کے گئے ہیں، تو یہاں مردہ سورج اور چندرما ان لوگوں کے لیے ہے جو فلسطین کی جنگ میں جو شہید ہو گئے ہیں، انہیں مردہ سورج اور چاند کہا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس نظم میں کوئی ایسی بات نہیں جو سمجھ میں نہ آنے والی بات ہو۔ اس نظم میں اصل چیز کیا ہے؟ شاعر نے الگ الگ فیملی کے الگ الگ ممبر کو، الگ الگ افراد کو جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، بہن کو، بھائی کو، ماں باپ کو، سب جو اس دنیا سے چلے گئے، سب کے جانے کے انداز کو الگ الگ الفاظ، الگ الگ جملوں میں استعمال کیا ہے۔ شاعر کی یہاں خوبی پتہ چل رہی ہے۔ اسی لیے مائیں جب بچوں کو رلاتی ہیں تو گیت گاتی ہے، ایک گیت سے بچے جب نہیں چپ ہوتے ہیں یا نہیں سوتے، پھر دوسری گیت شروع کرتی ہے۔ الگ الگ انداز ہوتے ہیں، الگ الگ طریقے ہوتے ہیں، کبھی باہوں میں، کبھی گود میں، کبھی ہاتھ میں، تو الگ الگ طریقے اور الفاظ ہوتے ہیں، اس طرح سے بچے سو جاتے ہیں۔ تو شاعر نے بھی اسی چیز کو استعمال کیا ہے تاکہ، اور یہ خوبصورت نظم ہے فیض احمد فیض کی بچوں کے حوالے سے۔ اچھا، اس نظم کے اہم پوائنٹس کیا ہیں؟ یہاں دیکھیے، یہاں کیا لکھا ہوا ہے کہ ان لفظوں کے متضاد لکھیے، ان لفظوں کے متضاد لکھیے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں متضاد کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اپوزٹ۔ ان لفظوں کے متضاد لکھیے۔ غم کا خوشی، پردیس کا مطلب دیس کا پردیس، رونا کا ہنسنا، پرایا کا اپنا، دن کا کیا ہوتا ہے؟ رات ہوتا ہے۔ اچھا، بھیس بدلنا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ شکل
بدلنا. گر کیا ہے؟ اگر کی مختصر شکل ہے. مسکانا مطلب مسکرانا. ڈولا کسے کہتے ہیں؟ پردہ نشین عورتوں کی سواری جو چھوٹی پلنگڑی کے چاروں کونے میں بانس لگا کر جھولے جیسی بنائی جاتی ہے، جسے ہم پالکی بھی کہہ سکتے ہیں. اسے ایک لمبی سی بلی یا موٹے بانس میں چھینکے کی طرح لٹکاتے ہیں اور دو آدمی جنہیں کہار کہتے ہیں اس لکڑی کے دونوں سرے جو اپنے کاندھوں پر اٹھا کر چلتے ہیں. یہ سواری چھوٹی ہو تو ڈولی اور بڑا ہو تو ڈولا کہلاتی ہے. ڈولا شادی بیاہ میں کام آتا ہے. اس میں دلہن کو بٹھا کر رخصت کرتے ہیں. پینس اور پالکی بھی ڈولی ہی کی قسمیں ہیں. ان میں عورتوں کے علاوہ مرد بھی بیٹھا کرتے ہیں. اب یہ سواریاں بہت کم استعمال ہوتی ہے، لوگ الگ طرح کی چیز یوز کرتے ہیں. تو اس طرح سے یہ سبق ختم ہوا، اور فلسطینی بچے کی لوری میں جو نظمیں ہیں آپ نے سمجھا، تشریح کے ساتھ، ایکسپلینیشن کے ساتھ. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. آپ لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. خدا حافظ.